السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیو، بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اور ایمان کے آزمائشوں کو اور اس ایمان کے اختبارات کی تکمیل کے لیے اور ایمان کے اندر روشنی اور چمک اور زیادتی پیدا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور مومنوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عظیم الشان موقع ہمیں پھر نصیب فرمایا ہے، اور وہ ہے عید الاضحیٰ۔ عید الاضحیٰ یعنی قربانیوں کی عید، جس کو ہمارے ہاں عید قربان کہا جاتا ہے۔ میرے عزیزوں، یہ خوشی و مسرت کا دن ہمیں ایک عظیم الشان باپ اور بیٹے کی قربانی اور ایک باپ اور بیٹے کی آزمائش کے موقع پر قیامت کی صبح تک کے لیے اللہ رب العزت اپنے بندوں کے اوپر اپنے بندوں کو اللہ نے عطا فرمائی ہے۔ المہم، قربانی ایک ایسا فریضہ ہے یا ایک ایسا عمل ہے جو ہر دور میں اور ہر زمانے کے اندر رہا ہے۔ حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک اور قیامت تک یہ قربانی کا سلسلہ جاری اور ساری ہے۔ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ جب ان کے ہاں صبح و شام اولاد پیدا ہوتی تھی تو جو صبح کی لڑکی ہوتی تھی اسے شام کے لڑکے کے ساتھ، اور شام کا لڑکا جو ہوتا تھا اسے صبح کی لڑکی کے ساتھ بیاہ دیا جاتا تھا۔ حابیل اور قابیل کی قربانی معروف ہے۔ قابیل کی بہن خوبصورت تھی، حابیل کی بہن اس کے مقابلے میں تھوڑی کم خوبصورت تھی۔ قابیل نے کہا میں اپنی ہی بہن سے شادی کروں گا جو شام کو پیدا ہوئی تھی۔ المہم، دونوں بھائیوں کے اندر جھگڑا ہوا، لڑائی ہوئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سمجھایا کہ جو نظام ہے، جو قانون ہے، اللہ نے جو عطا فرمایا ہے کہ شام کے لڑکے کی شادی صبح کی لڑکی کے ساتھ اور صبح کی لڑکی کی شادی شام کے لڑکے کے ساتھ ہوگی، اس طرح سے جو ہے شادیاں ہوں گی، لیکن اس طرح سے کہ ایک وقت میں جو بہن اور بھائی پیدا ہو رہے ہیں ان کے ساتھ رشتہ، یہ بہرحال حرام ہے۔ المہم باپ کی بھی نہ ان دو، اس قابیل نے سنی، آخر
طے ہوا کہ باپ نے کہا ٹھیک ہے اگر تم یہ چاہتے ہو تو رب کی بارگاہ میں قربانی پیش کرو, قربانی پیش کرو, قربانی جس کی قبول ہوگی وہ اپنے حساب سے شادی کر سکتا ہے. اگر قابیل کی قربانی قبول ہوئی تو یوں سمجھو کہ قابیل اپنے قول میں سچا ہے اور وہ شادی کر سکتا ہے, اللہ کی طرف سے گویا ایک طرح سے اشارہ اس کو ملا ہے. اور اگر حابیل کی قربانی قبول ہوئی تو یوں سمجھو کہ حابیل سچا ہے اور جو نظام چل رہا ہے اسی نظام کے ساتھ شادی ہوگی. المہم اس طرح سے الحمدللہ دونوں بھائیوں نے قربانی پیش کی. پہلے زمانے میں قربانی کا پیش کرنے کا طریقہ جو تھا وہ جو تھا اللہ کی اللہ کے دربار میں وہ تو تھا ہی, قربانی پیش کی جاتی تھی, پھر اوپر سے قبولیت کے لیے آگ اترتی تھی, آگ اترتی تھی جس کی قربانی کو آگ نے چلا دیا یوں سمجھو کہ اس کی قربانی قبول ہو گئی, اور جس کی قربانی کو آگ نے نہ چھوا اس کی قربانی قبول نہیں ہوتی تھی. چنانچہ اسی کے پیش نظر آسمان سے آگ اتری اور حابیل کی قربانی کو آگ نے جلا دیا. اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا کہ قربانی کا ایک سلسلہ وہاں قبولیت کا ایک علامت اس کی رکھی ہوئی تھی, حابیل کی قربانی قبول ہو گئی. لیکن بغض و حسد اور حرص و تمع کی لالچ میں, حرص و تمع کے نشے میں بھائی نے بھائی کا خون کر دیا, اور اس طرح سے آپ کو بہرحال واقعہ پتہ ہے کہ کیا کیا ہوا اس کے بعد. المہم اس واقعے سے جو قرآن کے اندر منقول ہے, جو احادیث اور تفاسیر کے اندر موجود ہے, اس واقعے سے جو ہمارا استدلال ہے, جو میں آپ کو عرض کرنا چاہ رہا ہوں, بتانا چاہ رہا ہوں کہ قربانی کا سلسلہ روز ازل سے ہے, یعنی جب سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نبی بنائے گئے ان کی آل اولاد سے قربانی کے سلسلے ہیں, اور قربانی کے سلسلے ہر دور میں, ہر زمانے میں, ہر ایک کے لیے جاری اور ساری ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, قربانی کیوں پیش کی جاتی ہے؟ قربانی کے کئی طریقے ہوتے ہیں. ملک کی قربانی ہوتی ہے, وطن کے ساتھ قربانی ہوتی ہے, فوج جو ہوتی ہے, فوجی جو ہوتا ہے وہ اپنے ملک اور ملت کے لیے قربان ہوتا ہے, سپاہی اپنی جان دیتا ہے, ملک کی حفاظت کے لیے جان دیتا ہے, الغرض کوئی قربانی اپنے مال و دولت کے لیے دیتا ہے, کوئی اپنی آل اولاد کے لیے دیتا ہے, الغرض مختلف قربانیوں کے مختلف نیات اور مختلف اس کے ارادے ہوتے ہیں, قصد اور ارادے ہوتے ہیں, اور انما الاعمال بالنیات, اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. قربانی کا سلسلہ یہ کوئی اسلام کے اندر نیا نہیں ہے کہ جانوروں کو قربان کر دیا جائے, بلکہ پہلے زمانے میں بھی, غیر مسلموں میں, مسلموں میں بھی, بائبل میں بھی, انجیل میں بھی, ہر جگہ قربانی کے تذکرے موجود ہیں, اور ہر دور کے اندر قربانیاں رہی ہیں. لوگ اپنے وطن کے لیے اپنی جانوں کو دے دیتے ہیں, سرحدوں کے اوپر اپنے وطن کی حفاظت کے لیے, اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کو دے دیتے ہیں, اور کچھ لوگ ہوتے جو دین اور اسلام, جو اپنے دین اور اپنے دھرم کے لیے قربانی دے دیتے ہیں, الغرض بھلے ان کی یہ قربانی کی حیثیت کیا ہے, اس کی نوعیت کیا ہے, ہمیں اس کے اوپر فتویٰ دینے یا اس کے مسئلے کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے. میں جو اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کوئی بھی ملک, کوئی بھی وطن, کوئی بھی دین, کوئی بھی دھرم, کوئی بھی مذہب, کوئی بھی تنظیم, کوئی بھی تحریک, کوئی بھی سنسدہ, کچھ بھی ہو, المہم قربانی کے بغیر مضبوط نہیں ہوتی ہے. قربانی دینے سے ہی آدمی تطور کرتا ہے, ترقی کرتا ہے, آگے بڑھتا ہے. قربانی کی کئی حیثیتیں, مال کی قربانی, جان کی قربانی, وطن کی قربانی, غرض کئی چیزوں کی قربانیاں ہوتی ہیں. اللہ اکبر, اسی قربانی کو ملحوظ رکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے بھی یہ قربانی رکھی, اور اپنے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا, انا اعطیناک الکوثر, اے ہے نبی, ہم نے آپ کو تو کوثر عطا فرمایا ہے. کوثر کی تفسیر میں مختلف مفسرین نے مختلف باتیں بیان کی ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کوثر سے خیر کثیر مراد ہے, یعنی بہت زیادہ کثرت کے ساتھ آپ کو خیر ہی خیر اللہ نے عطا فرمایا. کچھ مفسرین کہتے نہیں, کوثر وہ نہر ہے جو جنت کے اندر موجود ہے, اور جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا, جو میرے ہاتھوں سے ایک دفعہ پی لے گا وہ کبھی جنت میں جانے تک کبھی پیاسا نہیں ہوگا. جس جو احلی من الاصلی, جو کہ شہد سے بھی زیادہ میٹھا, وہ ابیض من اللبن, اور لبن سے بھی, دودھ سے بھی زیادہ سفید, وہ ابرد من الثلج, جو برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا ہوگا, اور جس کے آپ خورے چاندیوں کے ہوں گے, اور میدان محشر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں طرف سیدنا ابوبکر صدیق, اور بائیں طرف سیدنا عمر فاروق اعظم, اور اسی طرح صحابہ کرام ہوں گے. آپ خورے ان حوض کوثر کے اوپر اس طرح سے چنے گئے ہیں جیسے آسمانوں میں ستارے ٹکے ہوئے چمک رہے ہیں اندھیری راتوں میں. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں وہاں ہوں گا اور میں اپنی امت کو وہ آب خورے سے جامع کوثر پلاؤں گا, آب کوثر پلاؤں گا. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مومنین, موحدین, متبعین سنت کو اب اللہ کے نبی اپنے ہاتھوں سے جامع کوثر عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. اور اپنے نبی کے ہاتھوں سے ہم جامع کوثر پئیں.
تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا ہے. فصل لربک, تو آپ نے رب کے لیے نماز ادا کیجئے, نماز ادا کیجئے. فصل ربک ونحر, اور اپنے رب کے لیے قربانی کیجئے, اپنے رب کے لیے قربانی کیجئے. قربانی کا حکم اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. صحابہ کرام نے پوچھا ما هي العزية يا رسول الله, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا هذه سنة ابيكم ابراهيم, یہ آپ کے باپ ابراہیم کی سنت ہے, تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کہ اس میں ہمیں کیا ملتا ہے, اس کے تو کیا کیا ملے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا في كل شعرة اجر, ہر ہر قربانی کے ہر ہر بال کے بدلے میں اللہ تمہیں اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. اور ہر ہر صوف, یہ جو بھیڑ ہوتی ہے ان کے بال, ان کے رونگٹوں کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ایک ایک اجر عطا فرماتا ہے. اللہ اکبر. میرے عزیزو, میرے دوستو, یہ اس کی فضیلت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قربانی کا دن آیا تو آپ نے دو موٹے بکرے منگائے اور سینگ والے خوبصورت سے بکرے, اور آپ نے اپنے ہاتھوں سے ان کو ذبح کیا. اسی طرح سے اللہ کے رسول الغرض قربانی, اور مختلف احادیث کے اندر قربانی کرنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایک ضعیف روایت میں اللہ کے نبی نے تو یہاں تک فرمایا کہ جو شخص قربانی کے دن اپنے بکرے ذبح نہ کرے فلا یقربن مسا مسلانا, وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی مت جائے. یعنی اب یہ نہ سوچیں کہ آپ کے واجب ہے کہ فرض ہے, یہ کیا حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کہتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی کے لیے ایک بکری پورے گھر والوں کے لیے کافی ہوتی تھی. یعنی اس کے مالک مکان جو ہوتا تھا, جو مالک ہوتا تھا, وہ ذبح کرتا تھا اور اس میں تمام اجر و ثواب میں پورے گھر والوں کو وہ اجر و ثواب میں شریک کرتا تھا کہ اللہ میری طرف سے اور میرے بال بچے اور اولاد کی طرف سے یہ قربانی ہے, اس کے اجر میں سارے گھر والے شریک ہوا کرتے تھے. قربانی اللہ کی رضا کے لیے دی جاتی ہے, قربانی ایک عبادت ہے. قربانی گوشت کھانے کے لیے نہیں ہوتی, قربانی لوگوں کو دکھانے یا فخر اور مباحات کے لیے نہیں ہوتی, کبر اور غرور کے لیے نہیں ہوتی, بلکہ قربانی اس لیے ہوتی ہے تاکہ اللہ کی عبادت ہے. بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں اور بہت سارے مسائل پیدا کرتے ہیں کہ جناب علی یہ لاکھ کروڑ کروڑ بکرے جانور ایک دن میں, دو دن میں, تین دن میں قتل مطلب ذبح کر دیے جاتے ہیں, ان پیسوں کو اگر غریبوں کو دے دیا جائے, مسکینوں کو دی جائے, یہ دیکھو فلانے کیمپوں میں اتنے مسلمان مہاجر پڑے ہوئے ہیں, فلانی جگہ اتنے مسلمان مہاجر پڑے ہوئے, فلانے ملکوں سے اتنے بھگائے گئے, فلانی جگہ جو ہے خیمہ زن ہیں, فلانی جگہ کسی خیموں میں زندگی گزار رہے ہیں, کیمپوں میں پڑے ہوئے ہیں, مسلمان ہیں, غریب ہیں, مر رہے, ان کو دے دو, قربانی مت کرو ان کو. حرام ہے اس طرح کے استحالے یا اس طرح کے افکار پیش کرنا. میرے عزیزو, جیسا کہ میں نے بتایا کہ قربانی ایک عبادت ہے, عبادت ہر شے ہر آدمی جو مستطیع ہے وہ جہاں ہے وہاں کرے. ہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت دی ہے تو ان کیمپوں میں, ان مہاجر کیمپوں میں جہاں لوگ رہ رہے ہیں وہاں آپ پیسے بھیج دیجئے, آپ اپنی طرف سے بھی کیجئے, آپ ان کے لیے بھی پیسے بھیج کر کے کہ یہ قربانی کے پیسے ہیں آپ وہاں کروا دیجئے, یا وہاں جو ذمہ دار ہیں, جو قربانی کے ذمہ دار ہیں اور وہاں وہ کرواتے ہیں, آپ ان کو پیسے دیجئے میری طرف سے, آپ وہاں قربانی کروا دیجئے, وہاں قربانی کروا دیجئے, اس ملک میں قربانی کروا, اس کیمپ میں قربانی کروا دیجئے. اجر و ثواب حاصل کرنا ہے یوں بھی آدمی حاصل کر سکتا ہے, لیکن قربانی کو قربانی کے لیے استعمال کیا جائے, قربانی کا پیسہ صدقہ اور خیرات کے نام پر کسی کو نہ دیا جائے, یہ بات ذہن میں رکھیں. اور قربانی میرے عزیزوں جیسے ہر مالک نصاب کے اوپر ضروری ہے. اور قربانی کا جانور جو ہوتا ہے, جو اللہ رب العزت نے جو مقرر فرمائے ہیں وہ چار قسم کے جانور ہیں, وہ چار قسم کے جانور ہیں جس میں آپ کو پتا ہے کہ بیل اور گائے ہے, اسی طرح سے اونٹ اور اونٹنی ہے, اور اسی طرح سے بھیڑ اور بھیڑیا بھیڑی ہے اس کی مونس, اور اسی طرح سے بکرا اور بکری ہے. یہ چار جانور کے علاوہ دوسرے اور کسی جانور کی قربانی حرام ہے, جائز نہیں ہے. مثلاً کوئی کہ نیل گائے کی قربانی, ہرن کی قربانی, گھوڑے کی قربانی, بھینس, یہ تمام سب چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں, نہ قرآن کے اندر موجود ہیں, اس لیے سب کی قربانی وغیرہ جائز نہیں ہے. بعض اہل علم نے بھینس کی قربانی ہمارے ہاں ہوتی ہے, پانڑے اوڑے کرتے ہیں لوگ, لیکن اس کی بھی قربانی مشکوک ہے, اس لیے ایسی قربانیوں سے پرہیز کرنا چاہیے. لوگ کہتے ہیں کہ چلو قربانی ہے گائے کے حکم ہے, میں سمجھتا ہوں یا میں کیا, اہل علم نے یہ بیان دیا ہے کہ بہتر یہی ہے کہ ایسی چیزوں سے جو مشکوک ہے اس سے بچا جائے. اور جو قرآن میں اور حدیث میں جن جانوروں کے تذکرے واقع ہوئے ہیں ان کو ان کو کیا جائے. اور یہ قربانی میرے عزیزو اسلام اور مسلمانوں کے حزمت اور اسلام اور مسلمانوں کی عظمت اور قربانی, یہ اسلام کا شعار ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعار کا مطلب, شعار کا مطلب ہے نشانی, علامت, جس کے ذریعے سے پہچانا جاتا ہے.
آدمی سمجھتا ہے کہ یہ اسلام کی ایک عام ہے، یعنی یہ جو ہے اسے پتہ چلتا ہے کہ فرمان ماشاء اللہ اللہ کی راہ میں قربانی کرتا ہے. جب بندہ قربانی کرتا ہے تو گویا اس طرح سے خود کو ایک شہادت کے طور پر، ایک گواہی کے طور پر خود کو پیش کرتا ہے، اور یہ گویا اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ اے بار الہ تو نے ہمارے اوپر جانوروں کو قربان کرنے کا حکم دیا ہے، یہ ایک شعار ہے، یہ ایک رمز ہے، یہ ایک علامت اور یہ ایک اشارہ اور ایک نشانی ہے کہ کل تیرے دین کی بلندی کے سربلندی کے لیے، تیرے دین کے کو آگے بڑھانے کے لیے اور تیرے نبی کے لائے ہوئے اس شریعت کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے اگر اپنی جان کی بھی قربانی پیش کرنا پڑی تو ہم اس سے بھی دریغ نہیں کریں گے. یاد دلاتی یہ قربانی، آپ دیکھیے یاد دلاتے ہیں، یہ قربانی یاد دلاتی ہے ان دنوں کو جب سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سیدنا خلیل سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی قربانی پیش کی تھی. اور آپ کو پتا ہے کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بڑھاپے کی لاٹھی، بالکل جب حضرت ابراہیم علیہ السلام 70 برس کے ہو گئے، جہاں پہ نا امید ہو جاتا ہے بندہ 70 یا 90 برس کے ہو گئے، جہاں نا امید ہو جاتا ہے بندہ آل اولاد سے، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اولاد حضرت حاجرہ سے عطا فرمائی تھی اور دی تھی. اور آپ کو پتا ہے کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو لے جا کے مکہ کی وادی کے اندر چھوڑ دیا تھا، غیر ذی ذرع، جہاں نہ کوئی سبزہ تھا نہ کوئی آبادی تھی، کچھ بھی نہیں تھا. آپ کو پتا ہے المہم ایک وقت آیا، ایک فلم ما بلغ السعی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا پھر جب وہ بچہ بڑا ہوا دوڑنے کے لائق ہوا، فلم ما بلغ السعی، جب وہ بچہ دوڑنے لگا، قال یا بنیا انی ارا فی المنام انی اسبحک فانظر ماذا ترى. حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ضرور چھوڑ دیا تھا اپنی اولاد کو، اپنے بیوی بچوں کو اس غیر وادی ذی ذرع میں، اس مکہ کی وادی میں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ انہیں دیکھنے کے لیے نہیں آتے تھے یا اپنی آل اولاد کو یا اپنی بیوی کو دیکھنے کے لیے نہیں آتے تھے، نہیں، بلکہ پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ ایام طفولیت میں اور بچپن ہی سے حضرت سیدنا ابراہیم سفر کر کر کے اپنی چھوڑے ہوئے اپنی چھوڑی ہوئی بیوی کو اور میں چھوڑے ہوئے بچے کو برابر نگرانی کرتے تھے اور دیکھنے کے لیے آتے تھے. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بچہ دوڑنے کے لائق ہوا اور ہم نے ابراہیم کو، احادیث کے اندر آتا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلسل خواب دیکھے، پہلے دن خواب دیکھا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے اسماعیل ابراہیم اٹھو اور قربانی کرو، چنانچہ حضرت ابراہیم نے 100 اونٹ کی قربانی کی. دوسرے دن خواب میں پھر وہی آیا کہ قربانی کرو، 200 اونٹوں کی قربانی کی. تیسرے دن خواب میں یہ بھی آیا اور قربانی کرو، پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے 300 اونٹوں کی قربانی کی. چوتھی رات خواب میں آتا ہے ابراہیم اپنی عزیز سے عزیز ترین چیز کی قربانی کرو. سیدنا ابراہیم کہنے لگے یا اللہ پہلے دن ہم نے 100 اونٹ کی، دوسرے دن 200 اونٹ کی، عزیز سے عزیز ترین کائنات میں میرے نزدیک اس بڑھاپے میں میرا بچہ ہے، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں. دیکھیں آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش دیکھیں، انسان جس چیز سے اپنے قلب کو لگا لیتا ہے چمڑ جاتا ہے. تعلق باللہ، انسان کا اللہ سے مضبوط ہونا چاہیے. کائنات میں اگر کسی سے سب سے زیادہ محبت انسان کو ہونی چاہیے تو صرف اور صرف اپنے اللہ سے ہونی چاہیے، اللہ سے ہونی چاہیے، تب انسان کامیاب ہوتا ہے. لیکن اگر اس تعلق کو، اس محبت کو اگر غیر اللہ کی طرف پھیر دیتا ہے، وہاں دراڑ آ جاتی ہے توحید کے اندر، وہاں اس سمجھیے آئینے توحید کے اندر باہر آ جاتے ہیں. وہاں اللہ آزماتا ہے کہ تو میرے اوپر بھروسہ کر رہا ہے یا کس کے اوپر بھروسہ کر رہا ہے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی توکل علی اللہ پہ گزری تھی، چاہے وہ قوم کے سامنے کھڑے ہو کر کے، شمس و قمر کے پجاریوں کے سامنے کھڑے ہو کر کے اعلان کرنا ہو کہ ہم ان کو خدا نہیں مانتے، ہمارا خدا وہ ہے جو کبھی نہ ڈوبتا ہے نہ کبھی ڈوبتا ہے نہ کبھی بجھتا ہے، ہمارا اللہ وہ ہے جس نے ہمیں بھی پیدا کیا ہے اور ان چاند اور ستاروں کو پیدا کرنے والا. وہ ابراہیم جو اپنی قوم کے سامنے جو لکڑیوں اور پتھروں کے بت تراش کر کے خود ان کا باپ بھیجا، ان کے سامنے اعلان توحید کرتے ہیں، ابا ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، مالا ينفعكم ولا يضركم، جو نہ تمہیں نفع پہنچا سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. قوم کے سامنے وہ دن بھی آیا ہے، وہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے بتوں کو پاش پاش کیا، جنہوں نے بتوں کو توڑ کر کے قوم کے سامنے تنے تنہا کھڑے ہو کر کے کہا کہ ان سے پوچھو اگر یہ بول سکتے ہیں، یہ کھا سکتے ہیں، یہ پی سکتے ہیں، یہ چل سکتے ہیں.
وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو تلے تنہا نہ کوئی ایٹم بم ہے نہ کوئی ہتھیار ہے نہ کوئی فوج ہے نہ کوئی پسٹول ہے نہ کوئی تیر ہے نہ کوئی تفنگ ہے نہ کوئی تلوار ہے بادشاہ ہے نمرود کے سامنے کھڑے ہو کر کے تین تین قوموں کا مقابلہ بادشاہ وقت کے سامنے کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں میرا اللہ وہ ہے جو یحیی امید جو مارتا اور جلاتا ہے اس نابکار نے اس بیوقوف اور احمق بادشاہ نے کہا میں بھی مارتا اور جلاتا ہوں اور فوراً دو قیدیوں کو بلایا ایک قیدی جس کو مار جانے کا حکم تھا اس کو چھوڑ دیا اور جس کو چھوڑنے کا حکم تھا اس کو قتل کروا دیا کہا دیکھو میں بھی مارتا اور جلاتا ہوں سیدنا ابراہیم سمجھ گئے کہ نہایت ہی بیوقوف قسم کا بادشاہ ہے اگر عقل ہوتی تو ایسی بات نہ کرتا چاہتے تو اس کے اس مسخرے پن کا جواب دے سکتے تھے حماقت کا جواب دے سکتے تھے لیکن سیدنا ابراہیم نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِي بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ میرا اللہ وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے اور مغرب کے اندر ڈبوتا ہے اگر تو اپنے آپ کو اللہ کہتا ہے خدا کہتا ہے تو تو مغرب سے پچھم سے سورج نکال کر کے مغرب یعنی پورب کے اندر ڈبو دے پھر دیکھتے ہیں تیرا کمال اللہ اکبر اللہ فرماتا ہے فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ تو وہ کافر مبہوت ہو گیا حقہ بکہ احمق بالکل منہ کھول کر کے بیوقوف بن کر کے بیٹھا رہا یعنی اس طرح سے سیدنا ابراہیم کی جرات دیکھیں اللہ پر توکل دیکھیں اور بالآخر آپ نے وہ نتیجہ بھی دیکھا کہ انصر الہتکم وحرقوہ جب مشرک کو کہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا تو سوائے ایک کے کہ قتل کر دو اس کو ختم کر دو اس کے وجود سے اس زمین کو صاف کر دو نیست و نابود کر دو یہ مشرک کا آخری حربہ ہوتا ہے آخر قرآن نے بتلایا کہ جب عاجز آ گئے جواب دینے سے کہا حرقوہ جلا دو ابراہیم کو اور آؤ اپنے معبودوں کی مدد کرو یہ کون سے معبود ہیں جن کے مددگاری کے لیے انہی کے پجاری آتے ہیں جن کی مدد اور جن کو بچانے کے لیے ان کے پجاری آتے ہیں بہرحال خدا محفوظ رکھے ہر بلا سے خصوصاً اس طرح کے معبودوں سے اور خداؤں سے اللہ محفوظ رکھے المہم کہنے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام لیکن ایک وقت آیا بیٹے سے محبت اور بیٹے کی محبت ہوتی ہے اس میں کوئی شک نہیں رب نے ملاحظہ کیا رب نے سوچا ابراہیم بڑی بڑی آزمائشوں سے تم نکلے ہو بڑے بڑے اختبارات اور امتحانات اور پریچھاؤں میں تم نے فرسٹ کلاس سے بھی اعلیٰ نمبر حاصل کیے ہیں اب میں تمہیں ایک ایسی آزمائش میں مبتلا کرتا ہوں کہ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنَّطَةِ مال و دولت ہو بیوی ہو خوبصورتی اور اولاد ہو جو انسان کو سب سے زیادہ پیاری ہوتی ہے اور خاص طور سے اس وقت جب بڑھاپا ہو یہاں آزمائش بڑھاپے میں 90 برس میں بچہ پیدا ہوا اس کی آزمائش اب شروع ہو رہی ہے یہاں بھی اللہ اپنے دوستوں اور بھائیوں ایسے نہیں کسی کو محبت کی آخری منزلیں ملتی ہیں دوستی کی آخری اور کوئی گہرا دوست ایسے نہیں بنتا خلق اور خلیلیت کا جو شرف اور مقام ہے وہ محبت سے کہیں زیادہ بالاتر اور عظیم ہے اللہ اپنے اس بندے کو خلیلیت کے اس عہدے اور مقام پر فائز دیکھنا چاہتا تھا اس لیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش ضروری تھی قرب خاص عطا فرمانا تھا اپنا نزدیکی بندہ بنانا تھا کائنات میں قیامت تک آنے والے بندوں کے لیے اسوہ اور نمونہ بنانا تھا اور کیوں نہ ہو سید العرب والعجم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے پیچھے چلانا تھا تو تھوڑا سا قرب تو عطا کرنا ہے باپ تو باپ ہے بیٹا تو بیٹا ہے المہم کہنے کا مطلب یہ ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا اپنی عزیز ترین شے اللہ کی راہ میں قربان کرو سیدنا ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے ہماری دنیا میں اس عزیز سے عزیز ترین شے کیا ہے میری اولاد سے بڑھ کر کے اور کیا ہو سکتا ہے فوراً رخت سفر باندھا اور نکل پڑے مکے کی طرف اور دیکھا ننھا منہا بچہ کس طرح سے مکے کی وادیوں میں دوڑ رہا ہے پھدک رہا ہے کود رہا ہے ماں سے کہا کہ آج ایک عظیم مہمان کے دربار میں بچے کو لے کے جانا ہے آج اس مہمان عظیم دربار میں پہنچانا ہے اس لیے بچوں کو سجا دو سنوار دو بچے کی ماں نے حضرت حاجرہ نے بچے کی زلفیں سواری کاجل لگائے اور اچھے اچھے کپڑے پہنائے اور ماں تو ماں ہوتی ہے باپ کو دیکھ کے تو یوں بھی خوش ہو گئی ہوں چنانچہ انہوں نے ماں نے اس طرح سے
اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نبی کی بیوی تھی، ہاں نبی کی بیوی تھی، ان کو پتا تھا. چنانچہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام ان کو پتا تھا، مطلب یہ نہیں پتا تھا کہ یہ کہاں لے کے جا رہے ہیں ذبح کرنے یا کہاں، مطلب یہ پتا تھا کہ باپ اور بیٹے ہیں، باپ آیا ہے، بیٹے کو کہیں کوئی دعوت قبیلے نے دی ہوگی، ان کے ساتھ جا رہے ہوں گے اور انہیں ان کے پاس لے کے جا رہے ہوں گے. انہیں بھی کیا پتا تھا بیچاری کو کہ کیا ہونے والا. اللہ اکبر، حضرت سیدنا ابراہیم نے بچے کی انگلی پکڑی یا بچے نے ان کی انگلی پکڑی، آستینوں میں چھری اور رسیوں کو چھپایا اور بچے کو لے کر کے وادی منا کی طرف بڑھے. وادی منا میں پہنچے، وادی منا میں پہنچ کر کے کہتے ہیں، قال یا بنیا انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. اے میرے بیٹے، اے میرے بیٹے، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترى، اے میرے بیٹے، تو تو ذرا بتا تیرا کیا خیال ہے. خوف بھی تھا، ڈر بھی تھا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان تو کر سکتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، اگر رب کا اشارہ یہی ہے اور کوئی یہ نہ کہے کہ یہ تو خواب تھا. یہ ایک بات یاد رکھو، ہم اہل السنہ والجماعہ مومنوں کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء کے خواب بھی برحق ہوا کرتے ہیں، انبیاء کا خواب بھی برحق ہوتا ہے، وہ بھی وحی الہی ہوا کرتی ہے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسی خواب کی تعبیر کے لیے وہاں پہنچے اور کہا، بیٹے تیرا کیا خیال ہے. اللہ اکبر، یہاں بھی ایک نقطہ سمجھنے کا ہے کہ باپ اپنی طرف سے اپنے بیٹے کو، اپنے بیٹے کی رائے لے رہا ہے، یہ بھی خطرہ بھی ہے، خوف بھی ہے کہ بیٹا انکار بھی کر سکتا ہے، بیٹا انکار بھی کر سکتا ہے کہ ابا آپ کا دماغ خراب ہے، مجھے کیا آپ ذبح کرو گے، میں آپ کی آخری اور پہلی اولاد ہوں، بڑھاپے کا سہارا ہوں. لیکن اللہ اکبر، کس نے وہ درس دیا تھا سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو، کس کی ماں کی چھاتیوں سے اس نے دودھ پیا تھا؟ یہاں یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے. سنو، اگر ابراہیم نے کہا کہ میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں تو سیدیم نے کہا، ابا حضور دیر کس بات کی ہے، ایک سال ماہ کی عمر، جس بات کا تجھے حکم دیا گیا ہے کر گزرو، ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین، مجھے صبر کرنے والوں میں پاؤ گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. وہ باپ کی اولاد، یہاں ایک نقطہ یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر باپ نیکیوں کے میدان میں ایک قدم آگے بڑھ رہا ہوتا ہے تو اولاد اپنے باپ سے منافست کرتے ہوئے، مسابقت کرتے ہوئے اپنی باپ سے دو قدم آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہے. یہاں ایک نقطہ پتہ چلتا ہے ہمیں، اس لیے والدین کو نیکیوں میں آگے رہنا چاہیے. تم نیکیوں میں آگے رہو گے، رب کے قرب میں آگے رہو گے، انشاءاللہ اللہ تمہاری اولاد کو دو قدم تم سے آگے رکھے گا انشاءاللہ تبارک تعالی. جیسا کہ اس نمونے سے ہم کو پتہ چلتا ہے اور اس سے ہمیں علم ہوتا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے صرف اشارہ کیا تھا اور دوستو یہی وہ موسم ہے، باپ نے بیٹے کو پیشانیوں کے بل زمین پر لٹایا، چھری گردن پہ رکھی، آسمان سے آواز آئی، فلما اسلما. اللہ فرماتا ہے فلما اسلما، پھر جب وہ دونوں اسلما مسلمان ہو گئے، پھر وہ جب دونوں مسلمان ہو گئے. کیا تعبیر ہے رب، یہاں اور بھی کوئی لفظ استعمال کر سکتا تھا لیکن رب ذوالجلال کے کلام میں بھی جو گہرائیاں ہیں وہ بندوں کے کلاموں میں وہ گہرائیاں کہاں سے آتی. اللہ عز و جل نے فرمایا فلما اسلما، پھر جب وہ دونوں مسلمان ہو گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں مسلمان نہیں تھے؟ مسلمان تھے، نعوذ باللہ استغفر اللہ، حضرت ابراہیم بھی مسلمان، حضرت اسماعیل بھی مسلمان، لیکن رب ذوالجلال اطاعت و فرما برداری کی آخری حدوں کو بیان فرمانا چاہ رہا ہے کہ سنو، اگر تم مسلمان ہو تو یہ ہے اسلام کی حقیقی تعبیر، کہ ادھر حکم الہی ہو ادھر گردن جھکائی، یہ ہے اصل اسلام، تابع داری فرما برداری کا یہ آخری نمونہ ہے، یہ آخری سرحد ہے، یہ ہے تابع داری اصل. فلما اسلما، پھر جب وہ دونوں مسلمان یعنی مکمل تابع دار ہو گئے، یہ ہے اسلام. یہ نہیں کہ دل کے اندر وسوسے ہوں، خدشات ہوں، توہمات ہوں، نہ، رب کا قرآن ہے، مدنی تاجدار کا فرمان ہے، سارے شکوک و شبہات پرے ہو جانا چاہیے، اڑ جانے چاہیے، ختم ہو جانے چاہیے، اگر واقعی اسلام ہے، اگر واقعی مسلمان ہو تو اس طرح سے ہونا چاہیے. اللہ نے اس لیے فرمایا، اے ابراہیم تم نے اپنے خواب کو سچ کر دکھلایا،
رب ذوالجلال نے آواز دی قد صدقت رؤیا ابراہیم، ابراہیم تو نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا. اللہ نے اسماعیل کے بدلے میں جنت کے ذبیحے کو لا کر کے چھری کے نیچے رکھا، باپ نے چھری چلائی، ابراہیم سمجھے کہ بیٹے کی گردن کٹی، اور جب پٹی آنکھی کھولی تو دیکھا بیٹا بغل میں کھڑا ہوا مسکرا رہا ہے، اور جو ذبح ہوا تھا وہ بیٹا جانور ذبح ہوا تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا یہی وہ سنت ہے جو قیامت تک کے لیے تمہارے اوپر واجب کر دی، ضروری کر دی. لَن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم. جانور کا خون، جانور کا گوشت اللہ تک نہیں پہنچتا ہے، جو چیز اللہ تک پہنچتی ہے وہ تمہارے دل کا تقویٰ ہے. اس میں بھی تقویٰ اور پرہیزگاری ضروری ہے. اس لیے اے میرے مسلمان بھائیو، تیاری کرو اللہ کی بارگاہ میں قربانی کرنے کی، میں بخیلی نہ کرو. ہاں اللہ کی بارگاہ میں اگر اللہ جان کی قربانی مانگتا، ہماری اولاد کی قربانی مانگتا، تو بتاؤ ہم کیا کرتے؟ ہم ایک بے زبان جانور کی قربانی 2-4-500 ریال میں نہیں کر سکتے، یا ہم بخیلی کرتے ہیں؟ جانتے ہو اللہ کی راہ میں قربانیاں دینے سے کبھی مالوں میں کمی نہیں ہوتی ہے، بلکہ مالوں میں زیادتی پیدا ہوتی ہے. ہاں اللہ کی دربار، اللہ کی عبادتوں میں جو چیز صرف ہوتی ہے اللہ اس سے بہترین معاوضہ اور بدلہ عطا فرماتا ہے. اس لیے یہاں بھی جہاں بھی رہو وہاں قربانی دو، ایک ایک رونگٹے کے بدلے میں اللہ کے ہاں اجر و ثواب حاصل کرو، جتنے اجر و ثواب حاصل کرنا چاہتے ہو حاصل کرو. اس میں بخیلی اور اس کے اندر قطعاً کسی قسم کی کیا کہتے ہیں کاہلی اور سستی نہیں ہونی چاہیے. قربانی کا یہ دن، جیسا کہ میں نے بتایا 4 قسم کی قربانیاں ہیں، اور اسی طرح سے یعنی 4 جانوروں کی قربانیاں، اور اسی طرح سے میرے عزیزو ایام تشریق تک قربانی کا جو دن ہے، 10ویں تاریخ سے لے کر کے پورے ایام تشریق کے غروب شمس تک الحمدللہ قربانی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ثابت ہے. اور جس کے اندر جانور نہ ہی نہایت ہی دبلا ہو، نہ ہی بیمار ہو، نہ ہی لنگڑا ہو، نہ ہی سینگ کا کٹا پٹا ہو، صاف اور ستھرا جانور. گائے کے لیے 2 برس، اونٹ کے لیے 5 برس، اور اسی طرح سے بکریوں کے لیے مسنہ داتا یا 1 سال کی عمر بھی بتائی جاتی ہے، اور بھیڑوں کے لیے جو بچہ بھیڑ یعنی خروف جس کو یہاں سعودی عرب میں بولتے ہیں، اس کے لیے یہ ہے کہ وہ 6 مہینے کا بھی ہو لیکن سال بھر کا دکھائی دیتا ہو تو اس کی بھی قربانی جائز ہے. تو اس طرح سے یہ جانوروں کی قربانی آپ کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرمائیں. اور اللہ عز و جل جو بھی حج کرنا چاہتے ہیں جاتے ہیں، وہاں بھی قربانی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بھی حجوں کو قبول فرمائے، ان کے لیے آسانیاں فرمائے. اور اللہ تعالیٰ اور یہ حج جیسا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہر ایک کے اوپر فرض نہیں ہے، بلکہ ہر مسلمان جو صاحب طاقت ہو، جو جس کے پاس طاقت و قوت ہو، مالی قوت ہو، جسمانی قوت ہو، اس کے اوپر فرض ہے. جس کے پاس مال نہیں ہے، دولت نہیں ہے، تو اس کے اوپر فرض نہیں ہے، جیسا کہ میں نے پچھلے خطبے میں اس طرف نشاندہی کی تھی. اور انشاءاللہ تبارک و تعالی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے حسب روایت بلدیہ کیمپ کے اندر 6:25 پر انشاءاللہ تبارک و تعالی جماعت کھڑی ہو جائے گی، قربانی کی نماز، عید الاضحیٰ کی نماز انشاءاللہ تبارک و تعالی یہاں ہوگی، اور بندے ناچیز اس سال موجود رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی خطبہ عید الاضحیٰ کے لیے. تو آپ لوگ اس کو نوٹ کر رہے ہیں، اور جیسا کہ خواتین کے لیے مسجد موجود ہے اور یہاں پہ ان کے لیے نماز کا انتظام ہوگا، تو یہ قربانی کیجئے شوق سے، اور اللہ کی راہ میں اس شعار کو زندہ کیجئے، اور ان ایام میں کثرت کے ساتھ تکبیر، بازاروں میں کام کرتے وقت، ورک شاپ میں، یا کہیں بھی باہر روڈ پر اپنے دوست احباب سے زیارت کرتے ہو، تکبیر کثرت کے ساتھ پڑھیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. ہر 5 نماز کے بعد بھی یہ تکبیرات کو بلند کرے چلتے ہوئے بازاروں میں، مارکیٹوں میں، ہر جگہ آپ کی زبان پر یہ ہونا چاہیے، کیونکہ ان دنوں میں اعمال صالحہ کرنا اور دیگر دنوں کے اعتبار سے کہیں زیادہ افضل اور کہیں زیادہ اعلیٰ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا حتی الجہاد فی سبیل اللہ، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا افضل نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا افضل نہیں ہے ان دنوں میں کرنا، الا یہ کہ کوئی آدمی اپنے مال، اپنے تن من دھن کے ساتھ نکلے، پھر دوبارہ واپس نہ آئے اپنے وطن، یعنی سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دے، اس کی بات الگ ہے، لیکن جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا اہم نہیں ہے. اس لیے میرے عزیزو زیادہ سے زیادہ صدقہ اور خیرات کریں، روزے کا اہتمام کریں، قربانی کی تیاری کریں. یوم عرفہ
جیسا کہ آپ کو معلوم ہے پیر کے دن ہیں انشاءاللہ، اور منگل کو انشاءاللہ تعالیٰ عید ہے، دسویں تاریخ ہے، تو یوم عرفہ کا روزہ خصوصیت کے ساتھ رکھا جائے. اپنے گھر والوں کو بھی، اپنے گھر والوں کو بھی آپ اس بات کا اہتمام کرنے کے لیے فون کر دیا کریں، موبائلز کر دیا کریں، بیوی بچوں کو کہ روزے رکھو، کیونکہ اس روزے کی بڑی فضیلت ہے. اور اب بعض لوگوں کا مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ الیکٹرانک میڈیا، الیکٹرانک چیزیں ہیں، اس لیے لوگ کہتے ہیں اب یوم عرفہ تو عرفہ تو ہمارے یہاں کچھ اور دن کا ہوگا، وہاں کچھ اور دن کا ہو، ایک دن کے عرق اور فرق سے ہوتا ہے. المہم آٹھ اور نو اگر ایک روزے کے بجائے ہمارے ملکوں میں چاہیے کہ دو دو روزے رکھ لیں، کوئی مشکل نہیں ہے. روزہ تو یوں بھی سنت ہے اور مستحب رکھنا چاہیے، تو یہ روزے بھی رکھ لیں، آٹھ اور نو کو رکھ لیں، دو روزے رکھ لیں. جیسا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں یوم عرفہ جس دن حاجی عرفات میں ہو، تو ٹھیک ہے اس دن بھی روزے رکھ لو، ہے نا، اور ایک دن بعد یا ایک دن پہلے جو دن آتا ہے، ہمارے یہاں تو فرق ہوتا ہے ایک دن کا، تو وہ ایک دن پہلے ایک دن اور رکھ لیں گے. ہاں اس دن بھی جس دن حاجی عرفات میں اس دن رکھ لیں، اور جس دن ان کے یہاں نو تاریخ پڑ رہی ہے اس دن رکھ لیں. تو اس طرح سے آٹھ اور نو دونوں کے روزے رکھ لیں تاکہ اس کا بھی اجر مل جائے، اس کا بھی اجر مل جائے. تو یہ چند نصیحتیں اور چند باتیں تھیں قربانی کے تعلق سے. ہاں تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ عزوجل ہمیں اس شعار کو زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں بھی امت مسلمہ ہیں رہتے اور بستے ہیں اللہ تعالی سب کو قربانی کی توفیق عطا فرمائے اور اس شعار کو زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رحیم.